أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جی آج کا ہمارا لیسن ہے جزء عما 30 پارا اور اس کی سیکنڈ سورہ ہے قرآن پاک کی 78 سورہ اور اس کی آیت نمبر ہے 11. اس کو ہم دیکھیں گے تجوید کے حساب سے. پہلے اس کے رولز دیکھیں گے, پھر انشاءاللہ میں لفظ بہ لفظ اس کی ریسائٹیشن کروں گی. میرے پیچھے آپ نے ریپیٹ کرنا ہے, پھر اسی طرح پوری آیت کو پڑھوں گی. جہاں میں وقفہ دوں گی وہاں پہ آپ نے پیچھے پیچھے ریوائز کرنا ہے. چلیں جی ہم سٹارٹ کرتے ہیں. پہلے دعا پڑھ لیتے ہیں حصول علم کی. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی رب زدنی علما آمین یا رب العالمین. جی ہاں, اچھا جی, سب سے پہلے دیکھیے ہمارے پاس یہاں پہ ہے, سب سے پہلا ورڈ ہے وجعلنا. اس میں اگر ہم تجوید کے لحاظ سے دیکھیں تو آپ نے جس پوائنٹ پہ فوکس کرنا ہے, عین کا مخرج, ٹھیک ہے, یہ درمیانے حلق سے نکلتا ہے, وسط حلق سے, اور تھوڑا آپ نے دبا کے نکالنا ہے عین علنا, ٹھیک ہے. دوسری چیز جو آپ نے نوٹ کرنی ہے وہ یہ ہے کہ یہاں پہ نون مشدد ہے, یہاں پہ آپ نے غنہ کرنا ہے. نون مشدد مینز نون ہے جس کے اوپر شد ہے, اس کو کہتے ہیں نون مشدد, ٹھیک ہے. نون مشدد جب بھی آتا ہے تو وہاں پہ ہم غنہ کرتے ہیں, مینز کے ناک میں آواز کو لے کر جا کے تھوڑی دیر رکتے ہیں, گنگنانے کی آواز کو غنہ کہتے ہیں. جیسے مثال کے طور پہ یہاں پہ نون کو نون سے ملائیں گے تو کیسے آواز آئے گی, نن نن, یہ آپ کی جو ناک میں آواز گنگنانے کی ہے اس کو غنہ کہتے ہیں. تیسری چیز جو ہم نے نوٹ کرنی ہے تجوید کے لحاظ سے جس پہ فوکس کرنا ہے وہ ہے را. را کے اوپر جب بھی زبر آئے گی یا فتحہ آئے گی تو اسے ہمیشہ پر پڑھتے ہیں, ہیوی پڑھتے ہیں را, اسے را نہیں پڑھنا. نیکسٹ ورڈ ہے معاش. یہاں پہ عین کا مخرج, اس پہ فوکس کرنا ہے. عین کو آپ نے وسط حلق سے درمیانے حلق سے تھوڑا دبا کر ادا کرنا ہے. چلیں اب اس کی پہلے لفظ بہ لفظ پریکٹس کرتے ہیں پھر جملہ بہ جملہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وجعلنا, بلکہ اس کو ملائیں گے, نون مشدد ہے تو نون مشدد مینس کہ پچھلے نون کو نون سے ملائیں گے, اس کو یہاں سے ملا کر پڑھیں گے. وجعلنا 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 النهار وجعلنا النهار وجعلنا النهار معاشا. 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 اب اس کو ہم اس آیت کو پورا پڑھیں گے. وجعلنا النهار معاشا. وجعلنا النهار معاشا. وجعلنا النهار معاشا. وجعلنا
نهار معاشا. وجعلنا النهار معاشا. وجعلنا النهار معاشا. وجعلنا النهار معاشا. جی الحمد للہ. اب ایک مرتبہ ہم اس کے سارے رولز کو دیکھ لیتے ہیں پھر سے جو ہم نے بیان کیے ہیں. وقف ہم نے یہ پوری آیت پڑھی تھی, وقف ہم نے یہیں پر کرنا ہے. پوری آیت میں جو رولز ہیں ایک دفعہ اس کو پھر سے دیکھ لیجئے. سب سے پہلے وجعلنا, عین کے مخرج کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. پھر دوسری بات یہ تھی کہ عین کے مخرج کو ذہن میں رکھنا ہے, یہاں پر آپ نے گننے کو ذہن میں رکھنا ہے. نشان لگا لیں اپنے مصحف پر تاکہ آپ کو پریکٹس کرنے میں آسانی رہے, اور پھر یہ آپ جب دیکھ دیکھ کر نشانات کو پریکٹس کریں گے تو آپ کو پھر یہ پکا بھی ہو جائے گا. نہارا, تیسری بات تھی کہ را کا مخرج آپ نے دھیان رکھنا ہے کہ را کا مخرج پر ہو, اس کو ہیوی پڑھنا ہے, را نہیں پڑھنا. را اور معاشا میں بھی اگین عین کا مخرج ہے, وسط حلق سے نکلے گا, تھوڑا دبا کر آپ نے ادا کرنا ہے. ہم اس کو اب پوری آیت کو تین بار مزید دیکھ لیتے ہیں, دوبارہ سے پریکٹس کر لیتے ہیں تاکہ یہ مزید پکی ہو جائے رولز کو ذہن میں رکھتے ہوئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وجعلنا النهار معاشا. وجعلنا النهار معاشا. وجعلنا النهار معاشا. الحمد للہ, ہمارا آج کا لیسن کمپلیٹ ہوا.